منه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما. حمد و ثنا بڑائی و کبریائی لائق و سزاوار ہے اس وحدہ لا شریک حکم الحاکمین کے لیے جو سارے جہان کا تنہا پالنہار ہے. درود و سلام نازل ہو جملہ انبیاء کرام علیہم السلام پر خصوصاً احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر. اللهم صل علی محمد و علی آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. بزرگو نوجوان ساتھیو پردہ نشین ماؤں اور بہنوں خطبہ مسنونہ کے بعد سورۃ الحج کی ایک آیت کریمہ پڑھی گئی ہے. انشاءاللہ الرحمن اسی آیت کریمہ کی روشنی میں گزشتہ ہفتوں کے خطبات سے ملا کر کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھی جائیں گی. اللہ ہمیں صحیح کہنے، صحیح سننے، صحیح سمجھنے اور صحیح باتوں پر عمل کرنے کی توفیق مرحمت فرمایا. گزشتہ تقریباً 15-16 ہفتوں سے مقام صحابہ کے عنوان سے کبھی اختصار کے ساتھ اور کبھی تفصیل کے ساتھ بیان آپ کے سامنے آ رہا ہے اور گزشتہ 3 ہفتوں سے خلافت و خلیفہ اور صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت سے متعلق بہت ساری باتیں آپ کے سامنے آئیں. انشاءاللہ الرحمن اسی صدیق اکبر کی فضیلت سے متعلق آج کے اس خطبہ میں بھی چند باتیں آپ کے سامنے رکھی جائیں گی
اللہ ہمیں صحیح کہنے، صحیح سننے، صحیح سمجھنے اور صحیح باتوں پر عمل کرنے کی توفیق فراہم فرمائے۔ یہ بات آپ کو اچھی طرح معلوم ہے کہ دنیا میں انبیاء کرام علیہم السلام کے بعد سب سے بڑا مقام و منصب اگر کسی کا ہے تو اس کا نام صدیق اکبر ہے۔ یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سفر و حضر کے ساتھی ہیں، بچپنا کا دوست بھی ہیں، ہم نوالا ہم پیالا بھی۔ قرآن مقدس میں یار غار کے طور پر بھی پیش کیا گیا ہے کہ ایسے کٹھن مراحل میں جب عام طور سے انسان ساتھ دینا چھوڑ دیتا ہے، ایسے موقع پر صدیق اکبر نے رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا بھرپور ساتھ دیا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اللہ نے ان کا بڑا مقام و منصب رکھا ہے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی تعریف، ان کی توصیف، ان کی تحسین، ان کی بزرگی اور ان کی بڑائی کو بیان کیا۔ واقعات تو بے شمار ہیں، میں مناسب سمجھتا ہوں کہ وہ واقعات جو حدیث کی صحیح کتابوں کے اندر موجود ہو اسی کا تذکرہ آپ کے سامنے کیا جائے۔ یقیناً صحیح احادیث ہی ملت کی رہنمائی کے لیے کافی ہے، الگ سے قصے کہانی بنا کر اور گڑ کر بیان کرنے کی ضرورت ہی نہیں۔ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت سے متعلق سرسری بات سن لیجئے، یہ بات کیا کیا تھی، یہ بات آپ کے سامنے آ چکی ہے کہ جس وقت میں سب لوگوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نکار دیا تھا، انکار کر دیا تھا، دھکار دیا تھا، اس وقت میں تنہا ہو کر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہر کام پر، ہر موقع پر آپ کا ساتھ دینے کی پوری تیاری کی اور پوری کوشش کی۔ حدیث یاد رکھیے، ایک دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد حرام میں نماز کی ادائیگی کر رہے ہیں، قوم کا سب سے بدترین انسان اٹھا جس کا نام تھا عقبہ بن ابی معیط، اس نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی گردن میں کپڑے کا پھندا بنایا اور زور سے دبانے کی کوشش کی، یہاں تک کہ آپ کا دم گھٹنے لگا۔ بعض دوسری روایت میں کہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے، حضرت علی کہتے ہیں کہ ہم میں سب سے زیادہ بہادر انسان ابو بکر صدیق ہے، جس وقت ہماری تعداد بالکل کم تھی اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایسی حالات پیش آئے تھے، سوائے ابو بکر کے کوئی انسان آگے نہیں بڑھا، تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگے بڑھے، ان کا کپڑا ہٹایا، گردن سے پھندا چھڑایا اور کہا اتقتلون رجلا ان یقول ربی اللہ، تمہاری بدنصیبی ہے تم ایسے انسان کو قتل کرتے ہو جو انسان کہتا کہ میرا رب صرف اللہ ہے، اور اس بات میں وہ دلیل بھی پیش کرتا ہے، یہ ہماری فکر کرنے والا انسان نہیں ہے، اللہ کی جانب سے دلیل و برہان کے طور پر بات کرنے والا محمد رسول اللہ ہے، ان کے ساتھ تم ایسا برتاؤ کرتا ہو۔ گویا سارے قوم کی مخالفت کے وقت میں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیا۔ یہ حدیث بھی بخاری شریف ہے، اس سے آپ اس کی تفصیل بخاری شریف میں مطالعہ فرما سکتے ہیں۔ ایک دوسری بات کی طرف آتے ہیں، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت کیا ہے؟ ایک بار جب حالات بگڑ چکے تھے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اجازت سے صحابہ کرام حبشہ کی طرف ہجرت کر رہے تھے، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اجازت ملی، آپ بھی آگے بڑھے۔ ابن الدغنہ نامی عرب کا ایک سردار تھا، اس نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جاتے ہوئے دیکھ لیا، کہا ابو بکر کہاں، کہا تمہاری قوم نے اور میری قوم نے مجھے نکال دیا ہے، اب مجھے مکہ کی سرزمین پر رہ
ابن الدغنہ نامی مکہ کے سردار نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو تعریف و توصیف کی ہے وہی جملے دوہرائے جس جملے کو کہتے خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس وقت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سنایا تھا جس وقت میں اللہ کے نبی نے کہا تھا مجھے ڈر لگتا ہے کہ شاید ہم تباہ و برباد ہو جائیں گے کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے وہ وہی ملی اور نبوت کا پیغام ملا اس بارے کی رات اٹھانے سے آپ قاصر اپنے آپ کو محسوس کر رہے تھے تو آپ نے یاد کیا ایسا لگتا ہے کہ میں تباہ و برباد ہو جاؤں گا مجھے کمبل نہ چادر ہو تو جو جملہ خدیجہ الکبریٰ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہا تھا وہی بات ابن الدغنہ نے ابو بکر صدیق کے بارے میں کی بات کیا ہے کہا ابو بکر آپ جیسا انسان مکہ سے نکل بھی نہیں سکتا اور ان کو نکالا بھی جا نہیں سکتا کیوں اس کی وجہ فَإِنَّكَ تَكْسِبُ الْمَعْدُومَ وَتَسِلُ الرَّحَمَ وَتَحْمِلُ الْكَلَ وَتَقْرِئُ السَّيْفَ وَتُعِينُ عَلَى نَوَائِبِ الْحَقِّ آپ کے اندر یہ پانچ پانچ خوبیاں ہیں جس معاشرے میں ایسی خوبی کا افراد رہیں گے وہ معاشرہ تو صحیح رہے گا اگر ایسی خوبی کے افراد کو نکال دیا جائے وہ معاشرہ تباہ و برباد ہو جائے گا اس لیے سے آپ جیسے انسان کو یہاں سے نکلنا نہیں وہ خوبی کیا ہے فَإِنَّكَ تَكْسِبُ الْمَعْدُومَ آپ کماتے اس لیے ہیں کہ غریب و نادان کی پرورش کریں دوسری بات تصل الرحم آپ تو رشتہ داری کا بڑا خاص خیال کرتے ہیں تحمل الکل کسی بولے انسان کے بول کا اپنے سر اٹھاتے ہیں اور اس کے مدینے میں مقصود تک پہنچا دینے والے آپ وتقریب السیف میزبان بن کر مہمان کی میزبانی کرنا آپ کی شان ہے اور اسی پر بس نہیں ہے اگر کسی حق بات پر کسی انسان کو مصیبت پہنچ جائے تو تعین والا نوائب الحق ایسے حق پرست کا آپ تعاون اچھی مدد کرتے ہیں ایسی خوبی کا مالک انسان ہمارے شہر مکہ سے نکلے گا نہیں میں اپنی ضمانت میں لے جانا چاہتا ہوں چلیے میرے ساتھ وہ آپ لے گئے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابن الدغنہ کے ساتھ واپس آئے اس سردار نے شرفاء مکہ کے پاس لے جا کر کہا یہ ابو بکر ہے ان کے اندر یہ کمالات ہیں ایسی ایسی خوبیاں ہیں تم ایسے انسان کو نکالتا ہوں تم نکال دو تو نکال دو ہم نے اسے ضمانت دے دی ہے اپنے حفظ و امان میں رکھنے کا ہم نے اسے وعدہ کر لیا ہے تو سارے سرداروں نے کہا ابن الدغنہ اگر تم نے ضمانت دینی ہے اور امن دے دیا ہے تو ہم بھی اسے امن دینے کے لیے تیار ہیں لیکن ایک شرط شرط کیا ہے غور کیجیے حرم میں آ کر یہ اللہ کی بندگی نہ کرے نماز پڑھنا ہو قرآن کی تلاوت کرنا ہو یا کچھ پڑھنا ہو اپنا گھر میں پڑھے بیت اللہ الحرام میں آ کر تلاوت نہ کرے کیونکہ ہمارے بچے اور ہماری عورتیں ان کی تلاوت سے اور ان کی عبادت سے متاثر ہو جا رہی ہیں امن ہم نے دیا مکہ میں رہنے کی اجازت دیتے ہیں لیکن ایک شرط یہ ہے کہ گھر میں عبادت کرنے بولیے حرم میں آ کر عبادت کرنے ابو بکر صدیق نے حالات کی نزاکت کو سمجھا کر ٹھیک غور کیجیے گا جو میں بتانا چاہتا ہوں اس قسم کے واقعات سے جو دلائل ہیں ہمارے سامنے اسے نتیجہ آپ نے کیا حضرت ان شاء اللہ وہ باتیں بھی آپ کے سامنے ہیں ابو بکر صدیق نے کہا ٹھیک ہے اپنے گھر میں رہ کر اللہ کی بندگی کرتے ہیں نماز قائم کرتے ہیں قرآن کی تلاوت بھی کرتے ہیں ایک دن کے دل میں خیال پیدا ہوا کہ کب تک چھپ چھپ کر اللہ کی بندگی کریں گے اجازت تو مل گئی گھر میں عبادت کرو ہم زوردار آواز میں کچھ بول بھی نہیں سکتے دعوت و تبلیغ بھی نہیں کر سکتے اپنا پیغام بھی نہیں پہنچا سکتے اللہ کی بندگی کھل کر نہیں کر سکتے قرآن کی تلاوت تک نہیں کر سکتے انہوں نے اپنے آنگن میں ایک مسجد بنا دی غور کیجیے مسجد حرام کا دروازہ بند ہوا انہوں نے اپنے سہن میں ایک مسجد بنائی چھوٹی سی مسجد بنائی اور اس مسجد میں بعد اپنا عبادت کرنا
قرآن کی تلاوت کرنا، ذکر اذکار کرنا شروع کیا اور آواز تھوڑی انہوں نے تیز کر دی. بخاری کنیز ابوبکر رضی اللہ مکہ، یہ عیسائی انسان بڑا ہونے والے تھے، جب بھی قرآن کی تلاوت کرتے تھے تو یہ اپنے آنکھوں کے آنسو پر کنٹرول نہیں کر پاتے، رونا کے ہچکیاں بند آ گئی تھی، تو اپنے آگر کی مسجد میں نماز پڑھنا بھی شروع کیا اور رو رو کر قرآن کی تلاوت کرنا شروع کیا. ان کی آواز گھر سے باہر بھی نکلی، بچے اور کفار مشرکین کی عورتیں ان کے گھر کے قریب آ کر بیٹھ کر کھڑے ہو کر ان کی تلاوت قرآن کو سننا شروع کیا. پھر شرفاء مکہ نے ابن تغنہ سے کہا، سنو بھائی، تم نے جس آدمی کو کہا تھا امن دے رہے کہ ہم نے امن دے دیا، لیکن اس کے معاملہ تو بڑھ گیا، اپنے گھر میں مسجد نے بنا لی، اب زور زور سے تلاوت بھی کرتے ہیں، نماز بھی پڑھتے ہیں، عبادات بھی کرتے ہیں، ہمارے بچے ہماری عورتیں متاثر ہو جاتی ہیں. اب انہیں کہیے یا تو خاموشی کے ساتھ پڑھے یا پھر ہم ضمانت لینے کے لیے تیار نہیں. ابن الدغنہ نے ایک سردار نے ابو بکر صدیق سے کہا، بھائی ہم نے اپنے حفظ و امان میں آپ کو رکھا تھا اور یہ شرط آپ کے سامنے لگائی گئی تھی، میں اپنی جانب سے وعدہ خلافی کر کے لوگوں کی نگاہ میں متمون ہونا نہیں چاہتا، بدنام نہیں ہونا چاہتا کہ آدمی لایا بھی اور وعدہ خلافی کر گیا. ذرا سے میرا خیال کیجیے، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ صاحب کہا کہ اپنا امن اپنے پاس رکھو، میں اللہ کی حفظ و امان میں جا چکا ہوں، تم نے مسجد کا دروازہ بند کیا، میں نے گوارا کر لیا، اب میں اپنے گھر میں مسجد بنا کر اللہ کی بندگی کرنا چاہتا ہوں، پھر روکنے والے تم کو روکنے ہو، اب تمہیں جو کرنا ہو کرنا، میں اس سے تمہیں اس کے لیے رک سکتا ہوں. اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ دنوں بعد ہجرت کی یاد ملی اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ابو بکر صدیق مدینہ کی طرف روانہ ہو. ماں کیا آپ نے سنا اور اللہ کے نیک بندوں پر اللہ کا گھر بند کیا جا سکتا، بند کیا گیا، اللہ کے نیک بندوں کو اس کے علاقے سے نکالا جا سکتا ہے، ابو بکر صدیق کو نکالا بھی گیا. لیکن کبھی کبھی اللہ غیب سے ایسے اسباب پیدا کرتا ہے کہ انہی میں سے کچھ لوگوں کے دلوں میں الفت و محبت ڈال دیتا اور پھر وہ سپورٹ میں کھڑا ہو جاتا ہے. ابن الدغنہ ایسا انسان جو مسلمان تو نہیں ہے، غیر مسلم کا ایک سردار ہے، وہ خود ایک سپورٹ میں کھڑا ہوا اور پھر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کو مدینہ میں مکہ میں بحال کر دیا. حالات اگر ایسے ہوں، وقتی طور سے کسی چیز کا کنارہ کیا جا سکتا ہے، عبادت کرنے پر اگر پابندی لگتی، ابو بکر صدیق کبھی گوارا نہیں کرتے، کہا تو مسجد میں اپنی عبادت نہیں کر سکتے، اپنے گھر میں عبادت کر لو. اس کی جگہ کی اس مناسب صدیق اکبر نے گوارا کر لیا، لیکن دیکھا کہ اگر ان کی زبان تیز ہو رہی ہے اور آواز پھر باہر نکل رہی ہے، لوگ متاثر بھی ہو رہے ہیں اور لوگوں کی پابندی لگی، تو کہاں اگر اپنے گھر میں جا کر بھی اللہ کی بندگی کرنے کی اجازت نہیں ہے تو ہم ایسی سماجت کے قائل نہیں ہیں. اس بات سمجھ میں آئی؟ صدیق اکبر کو دیکھیے، دشمنی مول لے کر بیت اللہ حرام میں نماز پڑھنے کی تیاری کی تھی، جب وہاں سے نکالے جانے کی باری آئی، عبادت کو نہیں چھوڑا، نکلنا گوارا کر لیا، مقدر مکرمہ جیسے سرزمین کو چھوڑنا گوارا کر لیا. آج ہمارا حال کیا ہے؟ ہم اپنا گھر سے نکلنا گوارا نہیں کرتے اور اللہ کی مسجد میں آنے کے لیے تیار نہیں. انہوں نے گھر بھی چھوڑا تھا اور مسجد بھی چھوڑی تھی. کیوں؟ کہ لوگوں نے مجبور کر دیا تھا اور پھر جب انہیں گھر میں موقع ملا. حالات سے میں نے کوشش کیجیے، کہیں ایسے حالات پیدا ہو جائے، الگ ایمان کھلم کھلا دعوت تو تبلیغ کی یاد نہ ہو، اپنے گھر میں تو تبلیغ کر سکتے ہیں، اپنے گھر میں اللہ کی بندگی میں گزارا سکتے ہیں، اپنے گھر میں قرآن کی تلاوت کر سکتے ہیں. لیکن ہمارا حال کیا ہے؟ قرآن کے لیے اپنی جان کے نشاور کرنے والے یہ چھوارا، آج اگر قرآن کے خلاف کوئی بول دے اس کی زبان کاٹ لیجیے گا، کسی کا ہاتھ قرآن کی محرمتی کے لیے بھر جائے اس کا ہاتھ توڑ دیجیے گا، اگر کسی کی ٹانگ قرآن مقدس کی محرمتی کے لیے بھر جائے اس کی ٹانگ درد الگ کر دیجیے گا. لیکن آپ سے مطالبہ کیا جائے کہ گھر صبح صبح کم سے کم ایک سما قرآن مقدس کی تلاوت کر لی جائے تو بھی آپ کو
جی اکبر نے قرآن کی تلاوت کو اپنا لازمی حصہ سمجھا تھا، تب اللہ تبارک و تعالیٰ نے سکینت نازل کی، برکت نازل کی، اسباب پیدا کر دیا، اور ایسے اسباب پیدا کیے کہاں تمہاری ضمانت میں نہیں ہے، اب اللہ کی ضمانت میں رہتے ہیں۔ ایک بات اسی بات سمجھ جاتی ہے کہ اگر حالات آپ کے خراب ہو جائیں تو کسی جگہ کو متعین کر کے وہی اللہ کی بندگی آپ کر سکتے ہیں، اور وہ صدیق کے لیے مزاج آپ ہوئی ہے۔ اور آگے بڑھیں، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابہ کرام میں سب سے بڑا مقام رکھتے ہیں، بلکہ کہہ لیجئے اس سے پہلے کہیں کہا جا چکا ہے انبیاء کے بعد سب سے بڑا مقام ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اگر کوئی انسان ابو بکر صدیق کو تکلیف پہنچائے گا تو اللہ کے رسول اس تکلیف کو کبھی گوارا نہیں کر سکتے۔ ایک واقعہ سے بات فرمائی، یہ بھی بخاری شریف فضائل صحابہ میں، ایک ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کسی بات پہ تو میں ہو گئی، تکرار ہو گیا، زور زور سے دونوں کی آواز نکلنا شروع ہو گئی، ابو بکر صدیق بہت زیادہ غصہ ہو گئے، عمر بن فاروق نے غصہ کو سنبھالا اور چپ سے مجلس کو چھوڑا اور اپنے گھر چلے۔ غور کیجیے، ایک طرح ابو بکر صدیق ہے اور دوسرے تو عمر فاروق ہے، اور دونوں کا حال یہ ہے کہ دائیں بائیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز موجود ہے۔ جب بھی کوئی معاملہ ہوتا، میں نے یہ کیا، ابو بکر و عمر نے کیا، میں راستہ میں چلا تو میرے ساتھ ابو بکر و عمر بھی چلے، میں ایمان لاتا ہوں ابو بکر بھی ایمان لاتے ہیں اور عمر فاروق بھی ایمان لاتے ہیں، میں اس کی تصدیق کرتا ہوں ابو بکر و عمر اس کی تصدیق کرتے ہیں۔ اس انداز کا تذکرہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں صحابہ کے بارے میں کیا، لیکن انسان ہے آپس میں اطلاع ہوگی، اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ زیادہ برہم اور غصہ ہوگا۔ حضرت عمر بن خطاب نے اس مجلس کو چھوڑا اور سیدھے گھر چلے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو احساس ہوا کہ میری ذات سے عمر کو تکلیف پہنچی ہے، مجھے معذرت کر لینی چاہیے، معافی مانگ لینی چاہیے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ عمر بن خطاب کے گھر گئے، ان سے معذرت کی، معافی مانگ لی، مجھے معاف کر دیجیے، مجھ سے بھول گئی۔ لیکن عمر بن خطاب کو غصہ اتنا بڑھا ہوا تھا، سامنے ابو بکر صدیق کا اپنا دروازہ بند کر لیا، جائیے کسی گھر کے دروازے پہ آپ جائیے اور آپ کے ساتھ ایسا برتا ہوگا، کیا مزاج ہوگا۔ عمر بن خطاب نے صدیق اکبر کے لیے دروازہ بند کر دیا، سامنے دروازہ بند کیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں ابو بکر صدیق تشریف لائے، اپنا گھر لے گئے، سیدھا مسجد نبی اللہ کے نبی کے پاس آئے، اور ان کے سامنے پہنچتے ہی مجھے آپ نے ارشاد فرمایا، جب آپ جا رہے تھے اس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے مجمع بیٹھے ہوئے تھے، آپ نے ابو بکر صدیق کے تیور کو دیکھا تو کہا کہ تمہارا ساتھی جو آ رہا ہے وہ ضرور کسی سے لڑ کے آ رہا ہے، ایک انداز، بلکہ آداب تعزیز میں تذکرہ موجود ہے، اپنے لنگی کے کنارے کو پکڑے ہوئے تھے، ایک کنارے پر جا جس سے ان کا ایک ٹہنا بھی یعنی گھٹنا بھی کھلا ہوا تھا، اور جلد اللہ کے نبی کے پاس راوی کی سنداز کی حقیقت کو بیان کیا، آپ نے فرمایا کہ تمہارا جو ساتھی آ رہا ہے ضرور کسی سے لڑا ہوگا۔ پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مجلس میں داخل میں انہوں نے یہ حالات سنائے، یا رسول اللہ میرے ساتھ عمر کے ساتھ ایسا ایسا تکرار ہو گیا، میں ان کے دروازے تک پہنچا، ان سے معافی کا خاص کار ہوا، معافی کا طلبگار ہوا، لیکن وہ معاف کرنا تو وہ بڑی بات ہے، میرے سامنے اپنے گھر کا دروازہ بند کر لیا اور میں آپ کی خدمت میں پہنچ گیا۔ تین بار اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ آپ کو بخش دے ابو بکر، اللہ تم کو بخشے، ابو بکر تم کو اللہ بخش دے، ابو بکر تم کو اللہ بخش دے۔ تھوڑی دیر کے بعد عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو احساس ہوا بھائی ہمارا ساتھی ہے، آپس میں تکرار ہوا، وہ آدھی میرے گھر کے دروازے سے پہنچا، معافی کا طلبگار ہوا، اور میں نے ان کے ساتھ ایسا ایسا برتاؤ کیا، احساس ندامت کے ساتھ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ
جب عمر بن خطاب مسجد پہنچ رہے ہیں اور کسی میں تمع على وجه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, عمر بن خطاب کو دیکھ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لال پیلے ہونے لگے, آپ کے چہرے کا رنگ بدل گیا, سیوٹیں پڑنا شروع ہو گئی, غصے میں سرخ ہو گیا. عمر بن خطاب بھی بیٹھے, ابو بکر صدیق نے دیکھا کہ اگر ہم آج کچھ نہیں کرتے تو اللہ کے نبی برس پڑیں گے. صدیق اکبر نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اپنے دونوں زانو موڑ کے کہا, رسول اللہ مجھ سے ہی غلطی ہو گئی ہے, یا رسول اللہ مجھ سے ہی غلطی ہو گئی, میں نے عمر بن خطاب کو ڈال دیا. اس کے بعد جب عمر بن خطاب پہنچے ہیں تو اللہ کے نبی کا سنو سارے صحابہ کو مخاطب کرتے ہوئے, اس میں عمر بن خطاب بھی شامل ہے, انہیں کو نہیں کیا کہ تم نے ایسا کیا, سارے صحابہ کے سامنے کہا, سنو جس وقت میں نے ایمان کی بات کہی تھی تو تم سارے لوگوں نے مجھے چھٹلا دیا تھا, سوائے ابو بکر کے. اس نے کہا صدقہ کہ محمد نے سچ کہا ہے. سنو اگر کوئی انسان ابو بکر کو صدیق کو تکلیف پہنچاتا ہے وہ مجھے تکلیف پہنچاتا ہے. یہ در حقیقت اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ابو بکر صدیق کی فضیلت بیان کرنے لی, اور ساتھ ساتھ اگر کوئی انسان اللہ کے نبی کا صحبت اختیار کرتا ہے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیتا ہے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کرتا ہے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تکلیف کو دور کرنے کی کوشش کرتا ہے اور کبھی کسی مصیبت میں گرفتار ہو جائے اور لوگ اس کا ہنسی مذاق بنانا شروع کر دیں, وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف پہنچا رہے ہیں مترادم ہے. اس مناسبت سے ابو بکر صدیق کی فضیلت کے بیان کرتے ہوئے کہا کہ جس وقت میں سب لوگوں نے انکار کیا تھا ابو بکر نے میرا ساتھ دیا تھا, اگر کوئی انسان اسے تکلیف پہنچے گا تو اچھی بات نہیں. کبھی غور کیا, یہ ہے مقام منصب ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ. ایک عدیدہ اس نے بات کی تھی, ایک بار اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ جو انسان اللہ کی راہ میں جوڑا جوڑا خرچ کرتا ہے, دیا کچھ بھی تو دو دیا, ایک گھوڑا دیا نہیں دو گھوڑا دیا, ایک روپیہ نہیں دو روپیہ دیا, ایک غلام نہیں دو غلام آزاد کیا. من انفق زوج ہے, جس نے جوڑا جوڑا اللہ کی راہ میں خرچ کیا ہے ایسے انسان کو جنت کے دروازے سے بلایا جائے گا. اور پھر اس کی وضاحت آپ نے فرمائی کہ نماز پڑھنے والے کو باب السلام سے بلایا جائے گا, جہاد کرنے والے کو باب الجہاد سے بلایا جائے گا, روزہ رکھنے والے کو باب الریان سے بلایا جائے گا, صدقہ کرنے والے کو باب الصدقہ سے بلایا جائے گا. اس وقت ابو بکر صدیق نے فرمایا یا رسول اللہ وہ ایسا انسان بھی ہوگا جنہیں جنت کے آٹھوں دروازے سے بلایا جائے؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں ایسے لوگ بھی ہیں جن کو جنت کے آٹھوں دروازے سے دعوت دی جائے گی. وَأَرْجُ أَن تَكُونَ مِنْهُمْ, اور میں سمجھتا ہوں کہ ان لوگوں میں سے تم بھی ہوگے جنہیں جنت کے آٹھوں دروازہ اشتیاق میں بیٹھا ہوگا اور اس کے جانے کا مشتاق ہوگا. مطلب کیا ہوا, ایک انسان کسی دروازے داخل ہوتا ہے منزلت کی بات ہے, آٹھ آٹھ دروازہ اس کا کھلا ہوا, لوگ ہر جہاں جانے سے انتظار کرتے ہیں کہ میرا مقام منصب بڑھ جائے گا اور اس طرف جا جائے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صدیق کی فضیلت کا اعلان کرتے ہوئے کہا میں سمجھتا ہوں کہ جن کو آٹھوں دروازوں سے بلایا جائے گا اس میں تمہارا بھی نام لکھا ہوگا. فضیلت کی جہاں تک بات آتی ہے بے شمار روایتیں اس سلسلے میں, مختصر میں صرف روایت کے مفہوم آپ کے سامنے رکھتا ہوں. ایک عزیز اور بھی سے بات کی تھی, ایک مرتبہ کسی جنگ کے موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اسے طریقہ تھا, آپ کی کئی بیوی آتی, آپ جب سفر میں جاتے تھے تو بیویوں کے درمیان قرآن اندازی کرتے جس کا نام نکل آتا اس کو لے کے چلے آتے. ایک جنگ غزوہ بنی مستلق یا غزوہ موریسی کے نام سے مشہور, اس جنگ میں قرآن اندازی کی گئی تو حضرت عائشہ کا نام نکل آیا, ان کو لے کے آپ چلے گئے. حادثہ پیش آ گیا, حادثہ کیا آیا کہ گردن میں جو ہار تھا وہ ہار گر گیا اور اونٹ بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اسی ہار پہ بیٹھ گئی. اب تلاش لے گا کھوجائی شروع ہو گئی, سارے صحابہ کھوجنے میں لگے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی کا ہار گم ہو گیا,
معمولی کسی کو ہوتا ہے انسان تلاش ملا جاتا ہے, آفنا کے سارے لوگ تلاش ملا کے دیری ہوگی, نماز کا کوئی وقت آ گیا, اب پانی نہیں کہ وضو کریں, سفر تو اپنے حساب سے ہوتا ہے. آج کے موجودہ دور میں ہر اسٹیشن پر آپ کو پانی میسر ہو جاتا, ہر جگہ آپ کو پانی اور کھانے پینے کی چیزیں فراہم ہو جاتی ہیں, اس زمانے میں تو ساتھ لے جانا پڑتا تھا, پانی کی قلت آپ نے ہو گئی, پریشانی بڑی, لوگوں نے کہنا شروع کیا کہ یہ کیا پریشانی ہے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عائشہ کے پاس آئے, حضرت عائشہ کہتے ہیں اس وقت میں بیٹھی ہوئی تھی اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے زانوں پہ سر رکھے ہوئے آرام کر رہے ہیں. ابو بکر صدیق نے اس طرح گونجا مارا کہ تمہاری بھی پریشانی لائے ہوئی ہے, سارے کام نہ کرو, کوئی دقت و پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے, تو اپنے ہاتھ کی بھر نہیں کر سکتے ہو, ڈرنا شروع کیا. حضرت عائشہ کہتی ہے کہ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آرام کی خاطر اپنے باپ کے اس گونجے کو تو برداشت کر لیا, لیکن اپنے پھر اس کے بعد حالات کیا بنے بھائی, نماز کا وقت ہو گیا ہے, وضو بھی کرنا ہے, نماز بھی پڑھنی ہے, پانی نہیں, یہاں ڈرام کا ڈرام پانی موجود ہے تو بھی نہیں ملتی ہے, امن کی حالت میں ہے تو بھی نہیں ملتی ہے, اور پھر جو دکانوں پر کام بیٹھے ہیں تو بھی نہیں ملتی ہے, وہاں جنگ سے لوٹ پانی اگر نہیں مل رہا ہے, وضو کرنے کی دقت و پریشانی اور اتحاد اور بہتا کہ پانی ملے وضو کرے نماز پڑھائی, اللہ تبارک و تعالیٰ کرنا یہ ہوا, قرآن مقدس کی آیت نازل ہوئی, فلم تجد عمان فتیمم سیدا طیبا, سنو اگر حالات تمہارے ساتھ ایسے ہو جائے, چاہے نہانے کا مسئلہ ہو چاہے وضو کا مسئلہ ہو, طہارتوں پاکیزگی کی صورت اختیار کرنے کی باری ہے, تمہارے پاس پانی کا معاملہ نہیں ہے, یا تم سفر میں ہو, یا پانی کی قلت ہو جائے, یا کوئی بیمار پڑ جائے, پانی کے استعمال کرنے پر قدرت نہیں رکھتا ہے, فتیمم سیدا طیبا, پاک مٹی کا ارادہ کرو, تیمم کرو, نماز پڑھ لو. پریشانی بڑی تھی, اللہ نے حکم نازل کر دیا, حضرت اسید بن حضیر صحابی کہتے ہیں کہ آل ابو بکر کے خاندان کی کوئی پہلی برکت نہیں ہے, ان کی وجہ سے بہت سارے برکات ہمیں حاصل ہوئے ہیں, آج اگر پانی کا مسئلہ ہمارے سامنے حل ہو گیا, تیمم کے اختیار کرنے کی صورت ہمارے سامنے پیدا ہو گئی, اگر ایسے حالات نہیں بنتے تو شادی موقع نہیں ملتا. حضرت عائشہ کا حال گم ہوا, وقت کی قلت پیدا ہوئی, انتظار میں لوگ پریشان ہوئے, زبان سے وہ ساری باتیں نہیں کرنا شروع ہو گئی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن مقدس کی آیت نازل ہو رہی ہے, پانی نہیں تو کیا پریشانی ہے, تیمم تو کر لیجیے. مطلب کیا ہوگا, یہ ابو بکر صدیق کا گھرانہ ہے, غور کیجیے گا, غار حرا میں ابو بکر صدیق دور میں ابو بکر صدیق موجود ہیں, سانپ یا بچھو ٹنگ پہ ٹنگ مار رہا ہے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر صدیق کے گود میں سر رکھے ہوئے آرام فرما رہے ہیں, آپ اپنی ذات سے ابو بکر صدیق اپنی ذات سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جگانا گوارا نہیں کرتے, جو کام باپ نے کیا تھا وہی کام بیٹی ایک چھن کے موقع پہ کر رہی ہے, جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی ہے کہ آپ اپنے باپ کے گونجے کو اور اس کے مارنے کو اور لان تھان کو برداشت کر رہی ہے, لیکن ٹس سمجھ نہیں ہو رہی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تکلیف نہ پہنچ جائے. یہ بیوی جس کا شوہر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے, بیوی اپنا مقام تو چاہتی ہے لیکن اپنے شوہر کو اپنے ترحتی میں رکھنے اور اپنی پلکیں اپنے شوہر کی بچھانے کے لیے تیار نہیں ہوتی ہے. میرے بھائیوں غور کریں گے, حالات ہمارے سامنے ایسے بنتے ہیں, اگر آپ چاہیں گے تو حالات کو اپنے قابو میں کر سکتے ہیں اور بہتر سے بہتر ماحول پیدا کر سکتے ہیں. بہرحال تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نتیجے میں, حضرت عائشہ کے نتیجے میں یہ پانی کا مسئلہ حل ہو گیا اور تیمم چیز سن لیجیے, بات ختم ہوتے ہیں. آج بہت سارے لوگ ہیں جو ظاہری نفاست کا ڈھنڈورا پیٹتے ہیں, مطلب ٹرین میں سفر کر رہے ہیں, ایروپلین میں سفر کر رہے ہیں, پانی کا تو بہت بڑا مسئلہ ہے, وضو کہاں سے ہم کریں گے, اور جب باتھ روم کا پانی ہے تو طبیعت نہیں بھرتی ہے,
اللہ آپ کو اجازت دے رہا ہے، اگر باتھ روم کے پانی سے کلی کرنے پر طبیعت آپ کی نہیں جمتی تو سن لیجیے، کان کھول کر، آپ کسی صورت میں پاک نہیں ہو سکتے ہیں۔ جو پانی آپ کی گندگی کو دور کر سکتا ہے، جو پانی آپ کی پیشاب پیخانے کو صحیح کر سکتا ہے، وہ پانی آپ کے چہرے کی دھول کو صحیح نہیں کر سکتا۔ اب انتظار کر کے کیا، پانی باتھ روم میں وضو کرنے میں مل نہیں کرتا ہے، پانی اگر پاک ہے تو پینے میں کوئی حرج نہیں۔ یہاں پر شیطان آپ کو الگ رہتا ہے، شیطان آپ کو نماز سے دور رکھنے کی کوشش کرتا ہے، اس پانی سے کیا وضو کرو گے؟ جبکہ آج ہمارے ساتھ نزول موجود ہے، 15-20 منٹ دیجئے، آرام سے پانی کے بوتل ملتا ہے، استعمال کر لیجئے۔ اگر اتنا ہی نفاذ پسند انسان ہوتے تو یہ بھی نہیں کریں گے، 10-20 منٹ خرچ کرنے کی بھی تو نہیں ملتی، لیکن وہاں شیطان کے بھڑکانے کے نتیجے میں ہم وہ پانی استعمال نہیں کریں۔ راما والا اس کے بعد کا تیمم پہ طبیعت نہیں جمتی، یہ بھگوٹ حوصلہ ہے۔ جو اللہ اپنی بندگی کروانا چاہتا ہے وہ اللہ تو کہتا ہے کہ ہماری بارگاہ میں آؤ، پانی نہیں ملتا تیمم کر لو۔ یہ شیطان کا بہکاوا ہے، یہ شیطان کا وسوسہ ہے کہ تیمم سے طبیعت نہیں جمتی ہے، تمہاری طبیعت حالات تباہ تباہ برباد ہو جائے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کسی فیصلے پر اور قرآن مقدس کی کسی آیت پر اگر آپ کی طبیعت نہیں جمتی ہے، آپ کا ذہن نہیں بنتا ہے، تو اپنے ایمان کی فکر کیجیے، آپ کا ایمان صحیح نہیں ہے۔ قرآن نے کہا تیمم کر لو اور آپ کو تیمم کرنے میں من نہیں لگتا ہے تو آپ کا ایمان خطرے میں۔ یہ حالات اگر آپ دیکھیں گے صحابہ کرام کے واقعات کو بڑی اندازہ ہوگا۔ میرے بھائیوں غور فکر کیجیے، صدیق اکبر کی فضیلت قرآن حدیث میں بڑی تفصیلات کے ساتھ موجود ہیں۔ واقعات بیان کرنے کے مقصد صرف یہ ہے، اتنا بڑا مقام انہیں صرف اس لیے ملا ہے، ایک تو اللہ کی بندگی کرتے تھے، دوسرا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم و تقریب کرتے تھے۔ آج بھی اللہ کی بندگی کیجئے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم و تقریب کیجئے، ان کے مطابق اختیار کیجئے،